إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین پچھلے جمعہ کے خطبے میں میں نے توحید کے فوائد اور اس کی اہمیت پر تفصیل سے گفتگو کی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ توحید دنیا کی سب سے بڑی سچائی ہے سب سے بڑی حقیقت ہے اور سب سے بڑی نیکی ہے آخر میں میں نے وعدہ کیا تھا کہ اگلے جمعہ کا خطبہ انشاءاللہ شرک کے خطرناک نتائج پر ہوگا دنیا کا سب سے بڑا گناہ شرک ہے دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ شرک ہے دنیا کی سب سے بڑی برائی شرک ہے قرآن و حدیث میں شرک کی قباحت اور اس کے خطرناکی کو اور اس کی سنگینی کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے شرک کے جہاں بہت سارے نقصانات ہیں سب سے اہم نقصان یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی شرک کرتا ہے تو اس کا نیک عمل بھی برباد ہو جاتا ہے بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم تو نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں صدقہ خیرات کرتے ہیں اگر ہم سے کچھ غلطیاں ہو بھی جائیں تو اللہ معاف کر دے گا میرے بھائیوں عام غلطیوں کو اللہ معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کے لیے توبہ کرنا ضروری ہے مشرک کتنا بڑا آدمی کیوں نہ ہو اس کے گناہ کو اگر اس نے توبہ نہیں کیا ہے تو اللہ معاف نہیں کرے گا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ زمر میں فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ بے شک آپ کی طرف یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور آپ سے پہلے جو نبی آئے تھے ان کی طرف بھی یہ وحی بھیجی گئی مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ آپ کی طرف اور آپ سے پہلے جو نبی آئے ان کی طرف بھی یہی پیغام بھیجا گیا کہ اگر آپ شرک کریں گے لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ تو آپ کا عمل برباد ہو جائے گا وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے
ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اس دنیا میں سب سے مقدس جماعت اگر کوئی آئی ہے تو وہ انبیاء کرام کی جماعت ہے۔ سب سے زیادہ مصیبتیں اور پریشانیاں جس جماعت کو اٹھانی پڑی ہے وہ انبیاء کرام کی جماعت ہے۔ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب اگر کوئی جماعت ہے تو وہ انبیاء کرام کی جماعت ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمانا کہ انبیاء کرام سے بھی اگر شرک کا کام سرزد ہو جائے تو اللہ ان کی زندگی کے تمام نیکیوں کو برباد کر دے گا۔ اب ہم اس کی سنگینی کو سوچ سکتے ہیں کہ جب انبیاء کرام کی نیکیاں برباد ہو سکتی ہیں تو ہماری اور آپ کی کیا حیثیت ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی بلند و بالا بنایا ہے، ہم مسجود ملائکہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے ذریعے سے سجدہ کرایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہترین ڈھانچے میں پیدا کیا۔ اللہ کی بے شمار مخلوقات ہیں، ان تمام مخلوقات میں سب سے اچھی، سب سے بہتر، سب سے افضل کوئی مخلوق ہے تو انسانوں کی جماعت ہے۔ انسانوں سے بہتر کوئی مخلوق نہیں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو بہت بلندی پر رکھا ہے، لیکن جب انسان شرک کرتا ہے تو اپنے آپ کو اس بلندی سے گرا لیتا ہے، اپنی افضلیت کو ختم کر لیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کہ وہ آسمان سے گر پڑا۔ آسمان کتنی بلندی پر ہے اور زمین کتنی نیچے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بلندی پر رکھا تھا، لیکن اپنے غلط کام کی وجہ سے، اپنے گناہ کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو گرا لیا۔ فَتَخْتَفَهُ الطَّيْر، جب وہ آسمان سے گرتا ہے تو پرندے اس کو اچک لیتے ہیں، یعنی وہ شیطان کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا او تحوی بہ الریح فی مکان سحیق، یا تیز ہوا اس کو لے جا کر کے کسی میدان میں، دور دراز میدان میں چھوڑ دیتی ہے جہاں اس کے چیتڑے اڑ جاتے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ انسان شرک کے ذریعے سے اپنی بلندی کو، اپنی رفعت کو، اپنے مقام کو، اپنے مرتبے کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کی سنگینی کو اس طریقے سے بیان کیا، انسانوں میں سب سے اونچا حق ماں باپ کا ہے۔ قرآن مجید میں کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق کے ساتھ ماں باپ کے حقوق کا تذکرہ کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ کے حقوق کے بعد ماں باپ کے حقوق کا تذکرہ کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ حکم دیا کہ اپنے ماں باپ کا وہ کہنا مانے، ان کی اطاعت و فرما برداری کرے، اگرچہ ماں باپ کفر کی حالت میں ہوں تو بھی دنیاوی معاملے میں ان کی اطاعت و فرما برداری کرنا ضروری ہے۔ لیکن ماں باپ جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنا اونچا مقام دیا، اگر وہ کسی ایسی بات کا حکم دیتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شرک ہے تو ماں باپ کی بات وہاں نہیں مانی جائے گی، ماں باپ کی بات کو ٹھکرا دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ماں باپ کا تذکرہ کر کے فرمایا کہ ماں باپ سے اونچا کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر ماں باپ کی بات کو ٹھکرایا جا سکتا ہے تو استاد کی بات کو کیوں نہیں ٹھکرایا جا سکتا ہے، امام کی بات کو کیوں نہیں ٹھکرایا جا سکتا ہے، کسی پیر اور مرشد کی بات کو کیوں نہیں ٹھکرایا جا سکتا ہے۔ کسی کے محبت میں گرفتار ہو کر کے اپنے آپ کو شرک میں مبتلا کر لینا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے منع کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو یہ وصیت کی ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر ماں باپ کسی ایسے بات کا حکم دیں، مجبور کریں کہ میرے ساتھ شرک کیا جائے جس کا تمہیں علم نہیں ہے، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو یہاں ماں باپ کی بات نہیں مانی جائے گی۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے حکم کے خلاف ماں باپ کی بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی بات کو قبول کرنا صحیح نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کے اندر اس کی وضاحت بڑے اچھے انداز میں فرمائی ہے۔ اسی طریقے سے مشرک دنیا کا سب سے پلید آدمی ہے، سب سے گندا آدمی ہے، مرد ہو یا عورت، اگر اس نے شرک کیا تو وہ کائنات کا سب سے بدترین قسم کا انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے توحید پرستوں کو منع کیا ہے کہ وہ کسی مشرکہ عورت سے شادی نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنہ عورتوں کو جو توحید پرست ہیں ان کو منع کیا ہے کہ کسی مشرک سے شادی نہ کریں۔ آج ہمارا حال کیا ہے، بہت سارے لوگ
اپنی بیٹیوں کے لیے رشتہ ڈھونڈتے ہیں، ذرا دنوں تک پریشان ہوئے کسی مشرک کے حوالے کر دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ اپنے بچوں کے لیے بہو ڈھونڈتے ہیں، بہت کچھ دنوں تک پریشان ہوتے ہیں، اس کے بعد مشرکہ کو گھر میں لے آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے کہ کوئی مومنہ عورت کسی مشرک انسان سے شادی نہ کرے، اور کوئی مومن مرد کسی مشرکہ عورت سے شادی نہ کر لے۔ غلام سے شادی کر لینا اگر وہ صاحب ایمان ہو تو بہتر ہے، لیکن مشرک سے شادی کرنا صحیح نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن، کبھی بھی مشرکہ عورت سے شادی نہ کرو، حتی یؤمنن، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے، یعنی توحید پرست ہو جائے۔ وہ عورتیں، وہ لڑکیاں جو درگاہوں پر جاتی ہیں، مزاروں پر جاتی ہیں، جن کے گھروں میں ولیوں اور بزرگوں کے نام پر نظر و نیاز ہوتا ہے، ان گھروں میں شادی بیاہ نہیں کرنا ہے۔ اللہ نے منع کیا ہے، میں نہیں منع کر رہا ہوں۔ ولا تنكحوا المشركات، مشرکہ عورتوں سے شادی نہ کریں، حتی یؤمننا، یہاں تک کہ وہ توحید پرست ہو جائیں۔ ولا امت مؤمنت خیر من مشرکا، ایک لونڈی جو صاحب ایمان ہو مشرکہ عورت سے بہتر ہے۔ ایک لونڈی جو لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے مشرکہ عورت سے بہتر ہے۔ ولو اعجبتکم، اگرچہ تم کو وہ مشرکہ عورت بہت اچھی لگ رہی ہو، لیکن پھر بھی اللہ نے کہا اس سے شادی نہیں کر سکتے ہو جب تک کہ وہ توحید پرست نہ ہو جائے۔ اسی طریقے سے خواتین کو، مسلم خواتین کو بھی اللہ نے حکم دیا ولا تنکحوا المشرکین، اے مومنہ عورتو مشرک مردوں سے شادی نہ کرو، حتی یؤمنو، یہاں تک کہ وہ توحید پرست ہو جائیں، اپنے ایمان کو درست کر لیں۔ ولعبد مؤمن خیر من مشرک، ایک غلام اگر صاحب ایمان ہے تو اس مشرک سے بہتر ہے جو دنیا میں بڑا نام کما رہا ہے۔ ولو اعجبتکم، اگرچہ وہ تم کو پسند آ جائے۔ معلوم یہ ہوا کہ اپنے گھر کی توحید پرست لڑکیوں کو مشرکوں کے حوالے نہ کریں، اور اپنے گھروں میں مشرکہ عورتوں کو نہ لائیں۔ یہاں ایک بات میں آپ کو بتاتے چلوں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بچیوں کو مشرکوں کے یہاں نہیں بھیجیں گے، لیکن ان کی بچیوں کو لا کر کے ہم صحیح کر دیں گے۔ ہمارے ان گنہگار آنکھوں نے دیکھا ہے کہ لڑکیاں جہاں جاتی ہیں اپنا چھاپ چھوڑ دیتی ہیں، آپ اس کی اصلاح تو نہیں کر پاتے ہیں بلکہ آپ کا بچہ بھی شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ایسے بہت سارے واقعات ہمارے اور آپ کے درمیان ہیں۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، اے عقل رکھنے والو، عبرت اور نصیحت حاصل کرو۔ کتنے گھرانے ایسے تھے جس میں مشرکہ عورتوں کو لا کر کے اس گھر کو مشرک کا، شرک کا اڈا بنا دیا گیا۔ تو نہ مشرک مرد سے شادی کریں گے، نہ مشرکہ عورت سے شادی کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بڑی سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے لوگ جن کے رشتہ دار اچھے اور نیک ہوتے ہیں لیکن وہ شرک میں مبتلا ہوتے ہیں، اگر ان کا انتقال ہو گیا، اس نے مرنے سے پہلے توبہ نہیں کیا ہے، تو مشرک کے لیے استغفار کرنا، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا صحیح نہیں ہے۔ ہوگا آپ کا بیٹا، ہوگا آپ کا بھائی، ہوگا آپ کا باپ، لیکن اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، بہت سارے انبیاء ایسے ہیں جن کی بیویاں شرک میں مبتلا تھیں، انہوں نے ان کے لیے دعا نہیں کی۔ ان کے باپ شرک میں مبتلا تھے، انہوں نے ان کے لیے دعا نہیں کی۔ کیا ہم نبی سے بہتر ہیں؟ کیا ہم نبی سے اچھے ہیں؟ اگر مرنے والا مشرک تھا اور اس نے مرنے سے پہلے توبہ نہیں کیا ہے، اپنے شرک کے کام کو نہیں چھوڑا ہے، تو اس مرنے والے شخص کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی جا سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی کے بارے میں، جب ان کا بیٹا، ان کا نام بھی عبداللہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول، میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا کرتا دے دیں تاکہ میں آپ کے کرتے میں اپنے والد کو کفن دے سکوں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا نکال کر ان کو دے دیا۔ منافق آدمی تھا، اس کو کفن کے لیے نبی کا کرتا پہنایا گیا۔ پھر ان کے بیٹے جو بڑے اچھے اور نیک تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اے اللہ کے رسول، میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ آپ نماز جنازہ بھی پڑھ دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھنے کے لیے گئے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول،
آپ اس منافق کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے پڑھنے سے اس کی مغفرت ہو جاتی ہے تو کیا فرق پڑتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا بھی دیا, نماز جنازہ بھی پڑھائی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما کان للنبی والذین آمنوا, سن لو کسی بھی نبی کے لیے یہ مناسب نہیں ہے اور جو نبی پر ایمان لائے ہیں ان مسلمانوں مومنوں کے لیے بھی مناسب نہیں ہے اَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ, کہ وہ مشرکوں کے لیے استغفار کریں. مرنے والا مشرک تھا تو نبی استغفار کریں گے, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارا عقیدہ ہے کہ اس کائنات میں اس روئے زمین پر اگر سب سے بڑی شخصیت اور سب سے افضل کوئی شخصیت پیدا ہوئی ہے تو اللہ کے رسول تھے. لیکن آپ نے بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا کی, اللہ تعالیٰ نے ریجیکٹ کر دیا. ہم کیا سوچتے ہیں ہماری دعاؤں سے لوگوں کو جنت مل جائے گی؟ نہیں. پہلے شرک سے توبہ کرنا. ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, کسی نبی کے لیے اور جو ایمان لائے ہیں ان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں. ولو کانوا اولی قربا, اگرچہ وہ اپنا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, باپ ہی کیوں نہ ہو, بھائی ہی کیوں نہ ہو, بیٹا ہی کیوں نہ ہو, بیوی ہی کیوں نہ ہو, اگر وہ قریبی رشتہ دار ہیں لیکن شرک میں مبتلا تھے ان کے لیے دعا نہیں کر سکتے ہیں. مِن بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم, اس کے بعد کی یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ وہ جہنمی ہے, مشرک جہنمی ہے. اس کے لیے آپ دعا کریں نہ کریں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اس لیے مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی جائے گی. اگر کوئی شخص شرک کرتے ہوئے اس دنیا سے چلا گیا, اس کو کلمہ نصیب نہیں ہوا, تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہو من یشرک باللہ, جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اس کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے. وہ مأواہ النار, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. مشرک جنت میں نہیں جا سکتا, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار, اور ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہیں ہوگا. یہ آیتیں بتا رہی ہیں کہ مشرک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے. یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ بینہ میں فرمایا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم, اہل کتاب میں سے جن لوگوں نے شرک کیا, کفر کیا, والمشرکین اور مشرک لوگ, فی نار جہنم خالدین فیہا ابدا, اہل کتاب کے کافر اور مشرک یہ سب لوگ کہاں رہیں گے؟ جہنم میں رہیں گے. خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں رہیں گے. ایک توحید پرست اگر اس سے کوئی غلطی ہو جائے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی سزا دینے کے بعد میں جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرے گا. لیکن اگر کوئی شخص شرک کرتے ہوئے مر گیا تو وہ ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنمی ہے, اس کو جہنم سے نہیں نکالا جائے. خالدین فیہا ابدا, اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے. اولئک ہم شر البریہ, یہ اللہ کی مخلوق میں سب سے گندے لوگ ہیں. میرے بھائیو اب سوچو کہ اللہ کی مخلوق کتنی ہے, ہم گن سکتے ہیں؟ نہیں گن سکتے. بے شمار مخلوقات, کتے, بلی, سور, بندر, کتنے مخلوقات ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک ہم شر البریہ, یہ شرک کرنے والے سب سے گندی مخلوق ہے. یہ کتے اور سوروں سے بھی بدتر ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں کہا ہے. اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا ہے, اللہ کے ساتھ شریک کیا ہے لوگوں کو. مشرک اللہ کی مخلوق میں سب سے گندے ہیں. ان سے گندا کوئی, ان سے گندی کوئی مخلوق نہیں ہے. یہ سب نجس ہیں, ناپاک ہیں, پلید ہیں, گندے ہیں, اگر اپنے شرک سے توبہ نہ کر لیں. اولئک ہم شر البریہ, سورہ بینہ میں اللہ نے فرمایا, اٹھا کر دیکھ لیجئے. اسی طریقے سے مشرک کبھی بھی جنت میں نہیں جا سکتا ہے. اللہ نے فرمایا من مات یجعل للہ ندن ادخل النار, اگر کوئی شخص اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کا شریک ٹھہراتا تھا, جہنم میں جائے گا. ومن مات یشرک باللہ شیئا دخل النار, جو شخص اس حال میں مرا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا تھا, کہاں جائے گا؟ جہنم میں جائے گا.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرک کے لیے جنت کو حرام قرار دیا ہے۔ میرے بھائیو، مشرک اور جس کے ساتھ شرک کیا جائے، جس کا معاملہ ہے، جس کو معبود سمجھتا ہے، عابد اور معبود، یہ دونوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کی آنکھوں کو کھولنے کے لیے ایسی مثال بیان کی ہے کہ معمولی عقل رکھنے والا بھی اس کو سمجھ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ حج میں فرمایا، یا ایہا الناس، اے لوگو، ضربا مثلا، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، اللہ اکبر، فاستمعوا لہ، غور سے سنو۔ اللہ تعالیٰ نے خود کہا، یا ایہا الناس، اے لوگو، ضربا مثلا، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، فاستمعوا لہ، غور سے سنو، ان الذین تدعون من دون اللہ، وہ تمام مخلوق، وہ تمام معبود جن کو اللہ کے علاوہ تم پکارتے ہو، لن یخلقوا ذبابا، وہ ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے ہیں۔ اللہ کے علاوہ جن کی عبادتیں کی جاتی ہیں، چاہے وہ پتھروں کی شکل میں ہو، چاہے وہ شجر اور حجر کی شکل میں ہو، چاہے وہ قبر کی شکل میں ہو، چاہے وہ سورج اور چاند کی شکل میں ہو، چاہے وہ انسان اور یا دیوی دیوتاؤں کی شکل میں ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف لفظوں میں کہہ دیا، لن یخلقوا ذبابا، وہ ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے ہیں، ولو اجتمعوا لہ، اگر دنیا کے سارے معبود اکٹھا ہو جائیں، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش نہیں، پوری دنیا کے معبود اکٹھا ہو جائیں، پھر بھی ایک مکھی بنانا چاہیں، اللہ نے فرمایا وہ نہیں بنا سکتے ہیں، اور مکھی بنانا تو دور کی بات ہے۔ وَإِن يَسْلُبُهُمُ الزُّبَابُ شَيْئًا، ان کے پاس جو شیرینی رکھی ہوئی ہے، ان کے پاس جو مٹھائی رکھی ہوئی ہے، اگر وہ مکھی اس میں سے تھوڑا سا، ایک چھوٹا سا ٹکڑا اٹھا کر لے کر چلی جائے، اللہ نے فرمایا لا يستنقذوه منه، تو اپنا حصہ مکھی سے چھوڑا بھی نہیں سکتے۔ ضعف الطالب والمطلوب، طالب بھی کمزور ہے، مطلوب بھی کمزور ہے۔ ایسے لوگوں کی عبادت کی جائے گی؟ ایسے لوگوں کو معبود سمجھا جائے گا؟ ایسے لوگوں سے امیدیں وابستہ کی جائیں گی؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب بتوں کو توڑ دیا، اور لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سوال کیا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ پوچھ لو ان اپنے معبودوں سے اگر یہ بولتے ہوں۔ کہا ابراہیم، تمہیں تو معلوم ہے کہ پتھر بولتے نہیں ہیں۔ کہا جب بولتے نہیں ہیں تو تمہاری مدد کیا کر سکتے ہیں؟ میرے بھائیو، دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ اگر کوئی چیز ہے تو کیا ہے؟ شرک ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی سائق نہیں ہے کہ انسان اپنی مقدس پیشانی کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکائے، اور اگر جھکاتا ہے تو دنیا کا سب سے بڑا گنہگار اور سب سے گندی مخلوق ہے وہ شخص۔ اسی طریقے سے کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ، کبیرہ گناہوں کی ایک لمبی فہرست ہے، اس میں بھی سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول، گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ گناہ تو بہت سارے ہیں، سب سے بڑا گناہ کیا، مہا پاپ کیا ہے، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان تجعل للہ ندا وہو خلقک، اللہ کا شریک ٹھہرانا حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا، اللہ نے ہم کو پیدا کیا، 9 مہینے ماں کی پیٹ میں ہماری حفاظت کون کیا؟ اللہ کیا۔ جب پیدا ہوا انسان لاچار اور مجبور تھا، اس کے ہاتھوں اور پیروں میں قوت اور طاقت کس نے دی؟ اللہ نے دی۔ وہ بولنے کے لائق ہوا، وہ چلنے کے لائق ہوا، اسی اللہ کو بھول گیا؟ یہ سب سے بڑا گناہ ہے، ان تجعل للہ ندا وہو خلقک، اللہ کے علاوہ اللہ کا شریک ٹھہرانا، اللہ کا پارٹنر بنانا، حالانکہ اللہ نے تم کو پیدا کیا، اس اللہ کو چھوڑنا، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے مظالم ہیں دنیا میں، سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ شرک ہے۔ قرآن مجید کی وہ مشہور آیت، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم فاولئک لہم الامن، جن لوگوں نے ایمان لایا اور ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان کو ظلم سے آمیزش نہیں کیا، ان کے لیے امن اور شانتی ہے۔
اپنے ایمان کو ظلم سے آمیزش نہیں کیا. صحابہ کرام نے جب یہ آیت پڑھی تو کہا اللہ کے رسول کون شخص ہے جو ظلم نہیں کرتا ہے, ہر ایک سے کچھ نہ کچھ تو ظلم ہو ہی جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یہ وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو. یہاں ظلم سے مراد کیا ہے؟ شرک ہے. کیا تم نے قرآن مجید کی وہ آیت نہیں پڑھی؟ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا, شرک سب سے بڑا ظلم ہے. تو یہاں ظلم سے مراد کیا ہے؟ شرک ہے. تو شرک سب سے بڑا ظلم ہے, دنیا میں شرک سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے. ریاکاری یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی آدمی دکھانے کے لیے نماز پڑھتا ہے, کوئی آدمی دکھانے کے لیے روزہ رکھتا ہے, کوئی آدمی دکھانے کے لیے صدقہ خیرات کرتا ہے تو وہ شرک کرتا ہے. بلکہ ایک حدیث میں تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ یہ دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکلے, صحابہ کرام آپس میں گفتگو کر رہے ہیں. پیارے نبی نے پوچھا کس مسئلے میں تم گفتگو کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا ہم دجال کے فتنے کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. ہمارے نبی نے فرمایا کیا میں تم کو ایک ایسی بات نہ بتاؤں جو دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے؟ صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں؟ اے اللہ کے رسول ضرور بتائیے. تو کہا تم میں سے ایک شخص نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, اس کی نیت صحیح اور درست رہتی ہے, لیکن نماز پڑھتے ہوئے اس کو اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے, اب وہ اپنی نماز کو مزین کر دیتا ہے, اپنی نماز کو سنوار دیتا ہے تاکہ وہ دیکھنے والا جو دیکھ رہا ہے اس کے اوپر امپریشن ہو. پیارے نبی نے فرمایا یہ دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. کتنا مشکل ہے اپنے آپ کو شرک سے بچانا. یہ ریاکاری بھی شرک کا ایک حصہ ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو ہلاک کرنے والی, تباہ و برباد کرنے والی سات چیزوں کا ذکر کیا ہے. اس میں پہلے نمبر پہ آپ نے کس کا ذکر کیا؟ شرک کا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجتنب السبع الموبقات, سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. اگر میں ساتوں پر گفتگو کروں تو بات جو ہے آگے نکل جائے گی اور بات ہو نہیں سکے گی اور ہمارا موضوع رہ جائے گا. ساتھ میں پہلے نمبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ ہلاکت کا سبب ہے, دنیا میں بھی, محشر میں بھی, آخرت میں بھی. اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ ہلاکت ہے, تباہی اور بربادی ہے. اسی طریقے سے بہت سارے لوگ جاہل قسم کے, ان پڑھ, لا علم, یا تہذیب کی زبان میں یہ کہیے تو سادہ لوگ, سیدھے سادھے لوگ, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کسی بڑے آدمی سے اپنا تعلق پیدا کر لیا, ہم کسی سلسلے سے جڑ گئے, ہم نے کسی کے ہاتھ پر بیعت کر لی تو ہم جنت میں چلے جائیں. یہ بڑا طبقہ ہے. اس ترقی کے دور میں سائنس اور ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی ہے کہ انسان سمندروں میں غوطے لگانے لگا ہے, ہواؤں میں اڑنے لگا ہے, چاند پر کمندے ڈالنے لگا ہے, اور مہینوں کا سفر گھنٹوں میں ہونے لگا ہے. انسان اتنا ترقی کر گیا ہے, لیکن دین کے معاملے میں وہی ذہنیت آج بھی لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے. امت کا ایک بڑا طبقہ ہے جو اپنے آپ کو سلسلے والوں سے جوڑے ہوئے ہیں اور یہ کہتا ہے کہ ہم ان کے ذریعے سے جنت میں چلے جائیں گے. میں نے پچھلے جمعہ کے خطبے میں بتایا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے محشر کے میدان میں اپنے باپ آزر کو دیکھا, ہوائیاں اڑ رہی ہیں, پراگندہ بال, چہرے پر دھول اٹی ہوئی ہے. کہا ابو جان میں نے کہا تھا میری بات مان لو, آپ نے میری بات نہیں مانی. آزر کہے گا بیٹا بول, آج تیری ساری باتیں میں ماننے کے لیے تیار ہوں. ابراہیم علیہ السلام اللہ سے کہیں گے اے اللہ تو نے وعدہ کیا تھا کہ تو مجھے ذلیل نہیں کرے گا, آج میرا باپ اگر جہنم میں جا رہا ہے تو اس سے بڑی ذلت اور رسوائی کیا ہوگی. اللہ تعالیٰ ابراہیم کو ڈانٹے گا, کہے گا ابراہیم تجھے معلوم نہیں ہے میں نے مشرک کے اوپر جنت کو حرام قرار دیا ہے. پھر ابراہیم کو حکم دیا جائے گا اپنے دونوں پیروں کی طرف دیکھو. ابراہیم علیہ السلام اپنے دونوں پیروں کی طرف دیکھیں گے. ابو الانبیاء ہونے کے باوجود, خلیل اللہ ہونے کے باوجود, ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کی تعمیر کرنے کے باوجود,
پیارے نبی نے فرمایا کہ ان کا باپ بجو کی شکل میں گندگی میں لتپت ہوگا اور اس کے ٹانگ کو پکڑ کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو نہیں بچا سکے. میرے بھائیو عقل کے دروازے کھولو. کون سلسلے والا ہے جو آپ کو جنت میں پہنچائے گا؟ وہ جائے گا جنت میں کی نہیں اس کی کوئی گارنٹی ہے؟ وہ خود جنت میں جائے گا کی نہیں اس کی کوئی گارنٹی؟ وہ آپ کو کیا لے کر جائے گا؟ اپنا عمل میرے بھائیو اپنے آپ کو شرک سے بچانے کی کوشش کرو. اسی طریقے سے حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو نہیں بچا سکے. یہی نہیں, اگر کوئی مقام ایسا ہے جہاں پر شرک کا کام ہوتا ہے, وہاں پر شرک کا کام ہوتا ہے, وہاں پر جائز عبادت بھی نہیں کر سکتے. اب کوئی یہ نہیں پوچھے گا کہ درگاہوں میں جا کر کے وہاں جو مسجد ہے نماز پڑھنا کی نہیں, بھائی دوسری مسجدوں میں پڑھو, آپ وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا. ایک صحابی نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول, میں نے نظر مانی ہے مقام بوانا میں, میں اونٹ ذبح کرنا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مقام بوانا کہاں ہے؟ کیا وہاں کوئی بت تھا زمانے جاہلیت میں؟ وہاں کوئی بت تھا؟ صحابہ کرام نے کہا نہیں. کہا وہاں کچھ مسلمان میلہ ٹھیلا لگاتے ہیں, کچھ عرس وغیرہ ہوتا ہے؟ کہا نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا تب وہاں کر سکتے ہو. جہاں پر شرک کیا جاتا ہو, جہاں پر بدعات و خرافات ہوں, جو شرک کا اڈا ہو, وہاں پر عبادت بھی نہیں کی جا سکتی. آج ہمارے بہت سارے مسلمان کہتے ہیں کہ بھائی کھانا تقسیم کرنا ہے تو اس میں کیا فرق پڑتا ہے, کھانا ہی تو کھلا رہے ہیں. نہیں, آپ وہاں کیوں کھلا رہے ہیں؟ آپ اس جگہ پر کیوں کھلا رہے ہیں؟ اللہ کی زمین اتنی بڑی ہے, آپ نیک لوگوں کو کھلائیے. وہاں پر موجود لوگ وہ خود گندے ہیں, وہ خود پلید ہیں, وہ خود مشرک ہیں. آپ وہاں جا کر کے ان کو کھلا کر کے آپ اللہ کو خوش کرنا چاہتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ آپ بزرگوں کی بزرگی کا احترام کر رہے ہیں. ایسی جگہوں پر جائز عبادت بھی نہیں کی جا سکتی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اسی طریقے سے بہت ساری شرک کی چیزیں ہیں جو انسان, افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ لوگ شرک کے خلاف تقریریں کرتے ہیں لیکن خود شرک میں مبتلا, انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ شرک ہے. آج آپ دیکھیں چھوٹے بچے سے لے کر کے بوڑھے تک, جانور سے لے کر کے گھر کے مختلف حصوں میں کالے دھاگے, تعویذ, ہاتھ میں تعویذ, پیر میں تعویذ, پیر میں کالے دھاگے, کمر میں کالے دھاگے, گلے میں کالے دھاگے, گلے میں تعویذ, کس قدر انسان گمراہ ہو چکا ہے. تعویذ لٹکانا شرک ہے, تعویذ لٹکانا شرک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ آئے, انہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنی چاہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بیعت کر لی. ایک آدمی سے کہا میں تم سے بیعت نہیں کر سکتا ہوں اس لیے کہ تمہارے ہاتھ میں تعویذ ہے. چنانچہ اس کی تعویذ کو کاٹا گیا, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بیعت کی. آپ نے تعویذ پہننے والے کی ہاتھ پر بیعت نہیں کی. تعویذ شرک ہے. من تعلق تمیمتا فقد اشرک, جس نے تعویذ کو لٹکایا اس نے شرک کیا. ایک صحابی اپنے گھر میں گئے, اپنی بیوی کو دیکھا تعویذ پہنے ہوئی ہے, کہا تو نے یہ کیا پہن رکھا ہے؟ کہا یہ میرے آنکھوں میں چبھن ہو رہی تھی اور جب سے میں نے یہ تعویذ پہن لیا ہے میرے آنکھوں کا وہ چبھن ختم ہو گیا ہے. صحابی نے کہا اللہ کی بندی, اللہ کی بندی, وہ شیطان تھا جو تیرے آنکھ میں کچوکے لگا رہا تھا, جب تو نے تعویذ پہن لیا, تو نے شرک کر لیا, تو وہ شیطان تیرے آنکھ میں کچوکے لگانا بند کر دیا. آج بہت سارے ساتھی سوچتے ہیں کہ اس سے فائدہ, فائدہ نہیں. دنیا میں اگر فائدہ بھی ہو گیا تو آخرت برباد ہو جاتی ہے. تعویذ پہننا شرک ہے, کالے دھاگے پہننا شرک ہے, نظر بد سے بچنے کے لیے کالے دھاگے, مختلف قسم کے دھاگے استعمال کرنا شرک ہے, بدشگونی کرنا. کوئی بلی گزر گئی, الو آ گیا, کوئی عورت آ گئی, انسان بدشگونی کرتا ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی عورت کو, کسی الو کو, کسی جانور کو دیکھ کر کے بدشگونی لیتے ہوئے اگر کوئی آدمی اپنے ارادے کو ملتوی کر دیا تو اس نے شرک کیا. آج بدشگونی بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے, یہ شرک ہے. غیر اللہ کی قسم کھانا شرک ہے. ماں قسم, بھائی کی قسم, بیوی کی قسم, بچے کی قسم,
یہ سب شرک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے منع کیا ہے. اور تو اور نماز چھوڑنا بھی شرک ہے. اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین. اللہ نے فرمایا نماز قائم کرو مشرکوں میں سے مت بن جاؤ. معلوم یہ ہوا کہ نماز چھوڑنا شرک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ دیوی دیوتاؤں کے یا درگاہوں پہ جا کر سجدہ کرنا یہی شرک ہے. نماز چھوڑنا بھی شرک ہے. اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا بین العبد والکفر والشرک ترک الصلاۃ. ایک مومن بندے کے درمیان, ایک کافر اور مشرک بندے کے درمیان فرق کرنے والی چیز کیا ہے؟ نماز ہے. اگر نماز نہیں پڑھتا ہے تو وہ بھی مشرک ہے. اسی طریقے سے کسی نجومی کے پاس جانا, ہاتھ دکھانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی عراف کے پاس, کسی نجومی کے پاس کوئی گیا اور اس نے اپنے ہاتھ کی لکیریں دکھائی, 40 دن کی نماز اس کی نہیں پوری ہوگی, اس کی قبول نہیں کی جائے گی. یہ کیا ہے؟ یہ شرک ہے. ستاروں میں تاثیر ماننا یہ بھی شرک ہے. اسی طریقے سے آخری بات, کوئی کتنا بھی اچھا اور نیک انسان ہو, وہ نبی ہی کیوں نہ ہو, اس کی محبت میں غلو کرنا یہ بھی شرک ہے. آج عیسائیوں کو ہم گمراہ کہتے ہیں. کیوں؟ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام سے اتنی محبت کی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا. ابھی 25 دسمبر کو جو حیوانیت کا اور شرک کا ننگا ناچ ناچا گیا ہم نے دیکھا. قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد. کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے, نہ اس نے کسی کو پیدا کیا, نہ جنا ہے نہ جنا گیا ہے. اللہ ایک ہے, اس کی کوئی اولاد نہیں ہے. لیکن عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی محبت میں غلو کر کے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, رب بنا دیا, تثلیث ٹرینیٹی کے قائل ہوئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو میری امت بھی مجھ سے محبت کرتے ہوئے غلو کا شکار ہو جائے. آپ نے فرمایا لا تترونی کما اطرت النصارى عیسیٰ ابن مریم. اے میری امت کے لوگوں, تم میری محبت میں غلو نہیں کرنا جیسا کہ عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کے معاملے میں غلو کیا. فإنی عبد اللہ ورسولہ, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول ہوں. امت کا ایک بہت بڑا طبقہ نبی کے بارے میں غلو کر کے شرک کا ارتکاب کر رہا ہے. اور بہت سارے لوگوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ آپ مختار کل ہیں, آپ مشکل کشا ہیں. میرے بھائیو, آپ نہ مختار کل ہیں نہ آپ مشکل کشا ہیں. بعض لوگوں نے کہا توحید کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے, لینا ہے ہمیں جو کچھ لے لیں گے محمد سے. یہ شرک ہے میرے بھائیو. کسی بھی نبی کی محبت میں غلو کرنا جو شرک تک پہنچا دے یہ جائز نہیں ہے. جب کسی نبی کی محبت میں غلو کرنا صحیح نہیں ہے تو بیوی کی محبت میں, بچوں کی محبت میں, امام کی محبت میں, کسی اور کی محبت میں فریفتہ ہو کر کے شرک میں مبتلا ہو جانا یہ کیسے صحیح اور درست ہو سکتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو توحید پرست بنائے اور شرک کی غلاظتوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.